سامي کو گیٹ سے نہ بھی انا کے سامان آ گیا کیا اس وقت سامی کا ٹکٹ لے کے آ گئی ہے کیا اس وقت بڑا اچھا سامان ہے پکتا ہے تھا بڑی بڑی دنیا آتی ہے پاپا بھی آئے ہیں بھی ہے کہ سپورٹ ہے سب سب لوگ آ تو کہتے ہیں راشد صاحب بھی ہیں نہیں سامی کا رہا ہوں کھانے والے ہیں یہ مچھی ہے یہ تو مچھی تلی ہوئی ہے سب کھائیں گے تو آگے کھائیں گے ذائقہ کیسا ہے سب نے سب اچھا